السلام علیکم ناظرین. ناظرین کے الحمدللہ محکمہ ریلوے کی طرف سے ایک بڑا اچھا اقدام ہوا ہے کہ پنڈ نادن خان سے ملک وال تک ایک اضافی ٹرین جو ہے وہ چلائی گئی ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ اہل علاقہ کے لیے بہت بڑی سہولت کا آغاز ہو گیا ہے. اس سے پہلے دو ٹرینیں جو ہیں وہ دن میں آیا جایا کرتی تھیں, اب یہ ماشاءاللہ جو دوسری ٹرین میں جو ہے یہ پنڈ نادن خان سے جو ہے 12:15 چلا کرے گی اور یہ ملک وال جایا کرے گی. اور اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ جو ملک وال سے آگے جو لالا مسا ٹرین جاتی ہے اس میں بھی اس ٹرین کے جو مسافر ہیں وہ چڑھ سکیں گے, اور جو سربودا ٹرین جاتی ہے ملک وال سے تو اس کی سہولت بھی جو ہے نا وہ مسافروں کو وہ دستیاب ہوگی. تو یہ اس حوالے سے یہ ہے کہ عوام بھی خوش ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بھی جو ہے نا وہ تقریب سے جو ہم نے مطالبہ کیا تھا وہ انہوں نے پورا کیا, اور ہمیں بھی ان کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ یہ انہوں نے علاقے کے لیے تحصیل پنڈ نادن خان اور تحصیل ملک وال کے لوگوں کے لیے جو ہے یہ ایک انتہائی اہم اقدام اٹھایا ہے, جس کے لیے لوگوں کو بھی گزار ہیں اور خصوصاً ہم بھی ان کے لیے یہ دعاگو ہیں کہ وہ آئندہ بھی جو ہے وہ ایسے عوامی معاملات میں جو ہے.